नाज़रीन, आज का जो मौजू है, टॉपिक आप सबके दिल के बहुत करीब है, दुआ की कबूलियत अगस्त के अंदर। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अभी टाइम था तो वीडियो करने का मौका मिल गया, क्योंकि शाह जी की अभी भी वापसी हुई है तो इन्होंने साथ फ़ौरन निकाली है आप लोगों के लिए, ताकि आप लोग अल्लाह के करीब हों। और ऊपर से रबी अव्वल का महीना भी स्टार्ट हो रहा है, तो उस हवाले से ये दुआ की साथ भी आ गई, तो ये बड़ी एक खुशाइन बात है। शाह जी से टाइम पूछते हैं और वो पॉइंट्स पूछते हैं जिसमें आप अपनी दुआ मांगें और अल्लाह के करीब हो जाएं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम भाई। शाह जी कैसे हैं? मालिक का बेइंतहा करम है, करोड़ करोड़ शुक्र है सर अल्लाह का। शाह जी पहले हम माशाल्लाह ज़ियारतों पे गए। जिसके घर जाना है उसकी मर्ज़ी के बगैर तो नहीं जा सकते। हम्म, ये उसकी मेहरबानी है, वो बुला लेता है, मेरे गुनाहों को नहीं देखता, फिर बुला लेता है। कायनात का मालिक है, कारसाज है, वो अपनी मेहरबानी करता है। मैं इस बात को मानता हूँ कि उसके घर जाने के लिए पैसा या ये मैटर ही नहीं करता। जिसको वो बुलाता है वही जाता है और कुछ नहीं है। और सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बादशाह कुनैन की बारगाह में, अल्लाह की बारगाह में जाना ये सादत है जी। और जब चाहे बुला ले, उसकी मर्ज़ी है, ना बुलाए तो हम क्या कर सकते हैं, उसकी अपने हाथ में। बाकी ये है कि मैंने आपको भी मैसेज भेजा था वहाँ से, आपके लिए, आपके व्यूअर्स के लिए मैंने दुआ जी जी मदीने में भी की थी और खाने काबे में भी की थी। दुआएं तो जी एक ऐसा तोहफ़ा है जो इंसान किसी को खलूस के साथ दे सकता है। और ये जो दुआ की कबूलियत की साथ है, ये मेरा ख्याल था कि शायद ये गुज़र गई होगी तो मैं नहीं कर पाऊँगा। ये भी अल्लाह की ख़ास मेहरबानी है कि इस दुआ की कबूलियत में भी कुछ दिन, एक चंद दिन बाकी हैं। तो मैंने इसको चेक किया, क्योंकि मैंने आने के बाद ही इसको चेक करना था, वहाँ तो नहीं करना था। तो अगर कहीं ये महीने के शुरू की साथ बनी होती तो गुज़र गई होती। तो मैं तो उसको नहीं, क्योंकि मेरी मर्ज़ी से तो नहीं होता, बिल्कुल ये अल्लाह की मर्ज़ी से होता है। और ये पिछले कुछ महीनों से ये साथ आ भी जो है महीने के मिड में या स्टार्ट में आती है, दूसरे तीसरे हफ्ते में आ जाती। इस बार ये आ रही है 27 अगस्त को, 27 अगस्त 2025। और ये जो दुआ की कबूलियत की साथ है, इसके बारे में जब भी मैं बात करता हूँ तो मैं जो है वो तमहीद ज़रूर बयान करता हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोग नए जुड़ते हैं, जो लोग पुराने हैं तो उनको तो आइडिया है। लेकिन दुआ किसी वक्त की, पैमाने की, लफ्ज़ों की, हरफों की पाबंद नहीं होती। अल्लाह हर वक्त मौजूद है, अल्लाह हर वक्त सुनता है। वो भी सुनता है जो आप कह पाते हैं, और वो भी सुनता है जो आप कह ही नहीं पाते। अल्लाह आपसे शदीद तरीन मोहब्बत करता है। अल्लाह आसन तकमीम पे बनाए जाने वाले इंसान पे फ़ख्र करता है। बात सिर्फ ये है कि वो मौके देता है कि कोई ऐसा मौका हो जिस पे इंसान अल्लाह के करीब हो जाए। कोई ऐसा मौका, तो ये समझ लें कि वो अल्लाह मौके बना रहा होता है। असल में जो है ये दुआ की कबूलियत के साथ ये है कि इंसान जिस दुनिया में रहता है वहाँ पे दो पैरेलल सिस्टम चल रहे हैं, एक पॉजिटिव एनर्जी का, एक नेगेटिव एनर्जी का। एक अल्लाह के कुर्बत का एहसास दिलाती है और एक अल्लाह से दूर करने का बायस बनती है। ये जब एनर्जी चल रही होती है तो ये किसी एक वक्त में पूरी इंटेंसिटी के साथ पॉजिटिव हो जाती है। वो चंद घंटों के लिए पॉजिटिव होती है पूरे एक महीने में। जिन घंटों में वो पॉजिटिव होती है, हम उसको दुआ की कबूलियत की साथ का नाम देते हैं। ठीक है। उस वक़्त चूँकि होराइज़न की एनर्जी पॉजिटिव होती है, उस वक़्त अगर आप अल्लाह के साथ मिलना चाहें तो आप वो जो है वो उसको अपने आप को अल्लाह से कनेक्ट कर सकते हैं। अब जैसे मैंने अर्ज़ किया कि इसका जो टाइम बन रहा है अगस्त में, 27 अगस्त 2025 बरोज़ बुध, वेडनेसडे। ठीक है। और इसके टाइम की बात कर लूँ तो टाइम, चूँकि ये ग्लोबली इम्पैक्ट एक ही करता है, तो इसका जो टाइम बन रहा है वो 6:37 PM, शाम को 6:37, यानी 18:37 आवर्स के ऊपर ये वक्त शुरू होगा, और 11:24 PM यानी 23:24 आवर्स के ऊपर ये वक्त ख़त्म हो जाएगा। 4 घंटे 47 मिनट यानी 287 मिनट का ये टाइम बन रहा है। टाइम ड्यूरेशन भी वैसे पहले जो थी वो थोड़ी सी ज़्यादा हुई थी, 5.5 घंटे तक गई थी, अब दोबारा ये 4-4.25 घंटे तक आ गई है।
اب یہ جو ہے نا اس میں ڈیوریشن بھی، لیکن یہ ہے کہ اس کی انٹینسٹی بہت شاندار ہو گئی۔ تیسری چیز جو میں اکثر بات کرتا ہوں کہ یہ قدرت کا بنایا ہوا نظام ہے اور اللہ کا نظام آپس میں سنکرونائزڈ ہے۔ قرآن پاک کی 114 صورتوں میں سے یہ جو انرجی کی جو ہے نا انرجی پیٹرن کوئی بھی جو پازیٹیو بنتا ہے، یہ لازمی طور پہ 114 صورتوں میں سے کسی ایک صورت کے ساتھ میچ کر جاتا ہے۔ اب ہم اس انرجی کو پڑھتے ہیں، پھر قرآن پاک کی صورت سے جب میچ ہوتا ہے پھر اس کے سیکوینس کو پڑھتے ہیں، پھر اس کے مطابق کیلکولیٹ کر کے آپ کو طریقہ بتاتے ہیں کہ یہ کر لیں گے تو یہ بہتر ہو جائے گا۔ جی سر۔ اس مہینے میں یہ جو صورت جس سے یہ انرجی پیٹرنز میچ کر رہے ہیں وہ ہے سورہ توبہ۔ سورہ توبہ۔ اب سورہ توبہ قرآن پاک کی وہ واحد صورت ہے جو بغیر بسم اللہ کے شروع ہوتی ہے، اور اس کا جو ہے مزاج وہ جلالی ہے، ٹھیک ہے، اس کی جو ہے نا ایک جلالت ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ وہ وقت ہے جس میں آپ قربت الہی میں بہت کامیاب ہو سکتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے جلالت ہے تو آپ کی چیزیں بہتر ہو جائیں گی، انرجی پیٹرنز پازیٹیو ہو جائیں گے، آپ رزق اچھا کما سکتے ہیں۔ دین اور انسانیت کی خدمت کا وقت ہے، روحانیت کے عروج کا وقت ہے، یعنی اللہ کی تجلی جیسے جن لوگوں کو جو لوگ مطلب وظائف کرتے ہیں ان کے لیے یہ اللہ کی تجلی پڑھنے کا وقت ہے۔ تو یہ وقت ایسا نہیں ہے کہ اس کو ضائع کیا جائے، اور یہ وقت جو ہے یہ خاص سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کرم نوازی کا وقت ہے۔ اب میں بات کرتا ہوں اس سے آگے کہ جی آپ نے کرنا کیا۔ اب میں اس سے آگے جو بات کرتا ہوں کرنا کیا، تو میں بات کرتا ہوں کہ پڑھنا آپ نے کیا ہے اور کیسے پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے ایک اصول زندگی کا سب سے اہم ہے کہ جب بھی کسی کے گھر جاتے ہیں تو کچھ نہ کچھ گفٹ تو لے کے جاتے ہیں نا، خالی ہاتھ تو نہیں چلے جاتے۔ تو اللہ کے پاس جانا ہے، بھلے اللہ کارساز ہے، اللہ کل شیء قدیر ہے، مالک ہے، خالق ہے، جو کچھ بھی ہے۔ ہم اگر اللہ کو کچھ نہیں دے سکتے تو شکر گزاری تو دے سکتے ہیں، بالکل، گریٹیٹیوڈ تو اس کو پیش کر سکتے ہیں، اس کا شکریہ تو ادا کر سکتے ہیں کہ اس نے اپنا نام لینے کی توفیق عطا فرمائی، اس کا شکریہ تو ادا کر سکتے ہیں، اس نے سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مقدس نام کو سمجھنے کی اور توفیق عطا فرمائی، تو کچھ تو کر سکتے ہیں نا۔ بالکل سر۔ تو سب سے پہلے 2 رکعت نماز شکرانہ وہ اللہ کی بارگاہ میں پیش کریں، اس کو گریٹیٹیوڈ پیش کریں، اس کا شکریہ ادا کریں۔ اس کے بعد کائنات پوری سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے بنائی گئی ہے۔ سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بادشاہ کونین کی بارگاہ میں، ان کی آل پاک کی بارگاہ میں درود پاک کے نذرانے جتنی محبت، عقیدت، پیار اور خلوص کے ساتھ پیش کر سکتے ہیں وہ کریں۔ کم از کم ایک تسبیح، زیادہ سے زیادہ جتنا آسانی سے آپ کر سکیں۔ اس کے بعد سورہ توبہ 1 مرتبہ اس کی تلاوت کریں، سورہ توبہ 1 مرتبہ اس کی کم از کم تلاوت کریں، اور پھر درود پاک کم از کم 1 تسبیح، زیادہ سے زیادہ جتنی آسانی سے آپ کر سکیں۔ اس کے بعد اس کی سیکوینس ایگزیکیوشن ہے کہ اس کو کیسے ایگزیکیوٹ کرنا۔ سورہ قریش 19 مرتبہ، سورہ فاتحہ 11 مرتبہ، اور جو ایگزیکیوشن کی صورت بنتی ہے وہ سورہ مزمل ہے۔ سورہ مزمل 1 مرتبہ، پھر دوبارہ سورہ فاتحہ 11 مرتبہ، پھر سورہ قریش 19 مرتبہ، اور پھر دوبارہ درود پاک کی تسبیح کم از کم 1، زیادہ سے زیادہ جتنا آپ کر سکتے ہیں، اور سرور انبیاء اور ان کی آل پاک کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ 2 رکعت نماز حاجت اللہ کی بارگاہ میں پیش کریں، اپنی حاجتیں کریں، اور پھر اس کے بعد دعا کریں۔ دعا اپنے لیے بھی کریں، دعا اس کے لیے بھی کریں جس کے لیے کوئی دعا کرنے والا نہیں ہے۔ دعا میرے لیے، میری ٹیم کے لیے، آپ کے لیے، آپ کی ٹیم کے لیے، اپنے ارد گرد کے لوگوں کے لیے، سب کے لیے دعا کریں۔ دعا ایک ایسا تحفہ ہے جو انسان کسی دوسرے انسان کو خوبصورت ترین تحفہ جو ہے وہ بھیج سکتا ہے، تو وہ دعا ہے۔
تو سچے دل سے دعا کریں، ہو سکتا ہے اللہ جو ہے وہ کسی کی مشکلات آپ کی دعا کے وسیلے سے کر دے، تو ضرور کرنی چاہیے، ہمیں بھی دعا کی ضرورت ہوتی ہے۔ رسالت مآب سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ دعا عبادت کا مغز ہے، تو جو عبادت کا مغز ہے وہ آبویسلی انتہائی پاورفل تو ہے۔ بالکل سر، اور سر یہ ربیع اول کے مہینے میں ہاں جی، یہ شروع ہو رہا سٹارٹ ہے، ہوتے ہی بالکل کتاب برکت جو ہے یہ اللہ کا بڑا کرم ہے، اور سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بادشاہ کونین کی کرم نوازی ہے۔ تو یہ قدرت کا نظام ہے جی، اللہ، میں نے شروع میں کہا کہ اللہ موقع دیتا ہے۔ اگر آپ رسالت مآب سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے گھر کے اہل بیت کے وفادار ہیں تو آپ کو اللہ جو ہے نا وہ ترقی، عظمت، کرم نوازی ضرور دے گا، کوئی شک نہیں۔ بالکل سر، سر بہت شکریہ آپ کا، ویلکم بھائی، تھینک یو سو مچ۔ شاہ جی کی تھوڑی سی طبیعت آج ذرا ڈاؤن ہے، تھوڑا سا یار گلا خراب ہو گلا گیا۔ وغیرہ خراب ہے، آپ سب نے خصوصی دعا کرنی ہے۔ بادشاہ صاحب ہیں ہمارے، سید صاحب ہیں، بڑا زبردست ان کی ریڈنگ ہوتی ہے، اور طبیعت خراب ہونے کے باوجود بھی انہوں نے ہمیں دیکھیں نہیں ٹائم یار، دیا۔ آلویز ویلکم، آپ میرے بھائی ہیں، وہ طبیعت تو ویسے ہی تو وہی پوچھ کے تھوڑی خراب ہوتی ہے، وہ آج بس صبح اٹھا ہوں تو تھوڑا سا تھا، لیکن انشاءاللہ یہ ٹھیک ہو جائے گا، انشاءاللہ nothing سر، to worry about۔ انشاءاللہ سر، انشاءاللہ، کیوں نہیں، سب کی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں اللہ سر۔ کرم ہے۔ تو ناظرین، کیسا لگا کنٹینٹ؟ اپنا فیڈ بیک ہمیں ضرور دیا کریں، بتایا کریں کہاں کہاں سے دیکھ رہے ہیں۔ اپنا خیال رکھیں، سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں۔ اللہ حافظ، اللہ حافظ۔